अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। और अब जैसे जैसे इलेक्शंस करीब आ रहे हैं, कुछ सियासी और कानूनी मामला जिस तरह अनफोल्ड हो रहे हैं, डायनेमिक्स पे कमेंट करना और भी ज़रूरी हो गया। और आज की सबसे आम खबर जिस पे मैं बात करना चाहूँगी कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मज़ीद मुश्किलात में इजाफा हो गया। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल इस वक्त ये है कि ओन चौधरी, जो कि इमरान खान के पुराने दोस्त भी रहे हैं, अभी वो IPP का हिस्सा है, उन्होंने इलेक्शन कमीशन में एक दरख्वास्त दायर की जिसमें ये कहा गया कि PTI का इंतखाबी निशान वापस ले लिया जाना चाहिए। इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने अपना फैसला महफूज कर लिया, लेकिन इम्कानात ये कि निशान वापस नहीं होगा, क्योंकि निगरां वज़ीर आज़म अपने इंटरव्यूज़ में बारहा कह चुके हैं कि PTI एक सियासी जमात है जो रजिस्टर्ड है, वो अपनी सियासी एक्टिविटीज़ कर सकती है। सिर्फ जो इदारों के या रियासत के ख़िलाफ़ कुछ नासिर ने काम किया उनको सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए, लेकिन इस बात में कोई शक नहीं है कि PTI अपनी सियासी एक्टिविटीज़ नहीं कर सकती। और बात है कि PTI के रुकन जिनका ताल्लुक KPK से है, वो बार बार शिकायत कर चुके हैं कि वे कॉर्नर मीटिंग्स में भी आके डराया धमकाया जाता है, हम ठीक से काम नहीं कर पा रहे। तो ये वो सारे मामलात हैं जिनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। लेकिन लगता यही है कि ये भी एक प्रेशर टैक्टिक्स ही है PTI के ख़िलाफ़। कभी हम वो पटिशन्स की सूरत में देखते हैं, कभी दरख्वास्तों की सूरत में देखते हैं, कभी एक आम शहरी कोई ख़ास पटिशन दायर कर देता है। ये इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त एक आम शहरी ने तो नहीं की, एक बड़े ख़ास शहरी ने की है जिनका ताल्लुक IPP से है। लेकिन जो ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है वो बहुत एग्रेसिवली परसू कर रही है। और एक और आम सब्जेक्ट जिस पे बात करना बहुत ज़रूरी है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की समात आज समझा जा रहा था कि कंक्लूड हो जाएगी, 4 समातें इसके ऊपर हो चुकी हैं, लेकिन वो आज भी नहीं हुई। प्रोबेबली कल 11 बजे के बाद हम देखेंगे कि कंक्लूड हो गया है। लेकिन इसके हवाले से जो रिपोर्टर्स इसको बहुत एग्रेसिवली कवर करते हैं, मेरी बड़ी तफसील से उनसे बात हुई है ग्राउंड पर भी कुछ लोगों के, तो इसके बाद जो आर्टिकल 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट काम करता है और जो सू मोटो केसेस लिए गए हैं उनका फ्यूचर भी बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाएगा कि कौन कौन दोबारा कोर्ट की तरफ जाएगा। जो जुडिशल रिफॉर्म्स की गई हैं वो एक्चुअली प्रैक्टिकल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। और आप चीफ जस्टिस से एग्री करें ना करें, लेकिन वो अपनी एक इंक्लिनेशन ऑलरेडी इस चीज़ पे शो कर चुके हैं। उन्होंने खुद छोटे और 3 मुस्तकिल बेंचेस पे एतराज़ात उठाया, बेंचेस किस तरह बनते हैं उनकी तश्कील के ऊपर एतराज़ उठाया। और एक फीडबैक है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि जो ऑब्जर्वर्स वहाँ पे हैं उन्होंने कहा है जी जो जजेस हैं वो ज़्यादा बात कर रहे होते हैं, वकला कम बात करते हैं। हालांकि इंटरनेशनली प्रैक्टिस ये है कि जजेस खामोशी से सुनते हैं, वकला ज़्यादा बात करते हैं और उसके बाद जजेस अपनी ऑब्जर्वेशन देते हैं। लेकिन इतनी मुफस्सिल ऑब्जर्वेशन, इतना ज़्यादा बोलना, इसको मुनासिब नहीं समझा जाता। ये हमारे कोर्ट में प्रैक्टिस हो रहा है, होना नहीं चाहिए। बल्कि आपने वीडियोस देखी हैं लाइव स्ट्रीमिंग पे, वकला काफ़ी डरे हुए नजर आते हैं। दिस इज़ एन ऑब्जर्वेशन। आई होप कि इस एटीट्यूड के ऊपर भी आगे जाके हम बात करें। बट द प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल बिल हैज़ अ very bright future. It seems to have a very bright future in Pakistan. और ये नून लीग को सूट भी बड़ा करता है आने वाले वक्त में। जस्टिस बंदयाल साहब की पूरी कोशिश थी कि वो जो एक्ट है 2023 का वो पास ना हो और उसके खिलाफ जो 9 समातें थी उनकी 9 दरख्वास्तें थी, उनकी समात जारी है। लेकिन लगता ये है कि जो जुडिशल पावर्स हैं, वन मैन शो, जो साबिक चीफ जस्टिस के कॉलीग्स भी उनके पे एतराज़ करते रहे, लगता है कि सारी पावर्स वापस ले ली जाएंगी और हमें एक जमहूरी रवैया अदालत के अंदर देखने में आएगा। लेकिन ये इंतहाई अहम इकदाम है। इसके फैसले के बाद ये भी, इस पर भी रुझान जाएगा कोर्ट की तरफ से कि जुडिशल अपॉइंटमेंट्स किस तरह से होती हैं, जूनियर जजेस को क्यों लगा दिया जाता है, एडिशनल जजेस की क्यों ज़रूरत पड़ती है। क्योंकि जब सीनियर जजेस को आप प्रमोट नहीं करते एट द राइट टाइम और फिर जब उनके चीफ जस्टिस या मजीद प्रमोशन का टाइम आता है तो उनका टेन्योर बहुत कम रह जाता है, जिसको एक बुरा और एक बड़ा अनप्रोफेशनल समझा जाता है। कोर्ट के अंदर कुछ ऐसे जजेस ज़रूर हैं जो कि अपनी रेलिवेंस को लेके उनकी अपॉइंटमेंट हो सकती है, लेकिन एक जूनियर जज लाके बिठा देना और जिसकी रेलेवेंस नहीं है उसको लाके बिठा देना, तो ये ज़रूर लग रहा है कि ये प्रायोरिटी पे प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के कंक्लूड होने के बाद CJ साहब जुडिशल अपॉइंटमेंट्स पे तवज्जो देंगे और इस बात पे भी तवज्जो देंगे कि जो लोअर जुडिशरी है उसकी क्या परफॉर्मेंस रही है। और साइफर केस के हवाले से एक बहुत दिलचस्प एनालिसिस है, एक सेकंड ओपिनियन है जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है वो 1925 से इंटैक्ट है। और जब ये बना था, इस पे लिखा भी गया है, जब ये बना था तो ये इसलिए बनाया गया था कि तो जो सब कॉन्टिनेंट में बरतानिया की हुकूमत है उसके खिलाफ कोई आवाज़ उठाए या म्यूटनी या
اس کے خلاف کوئی راز افشا کرے تو اس ایکٹ کو اس لیے بنایا گیا تھا تاکہ ان کو کڑی سزا دی جا سکے. لیکن پاکستان بننے کے بعد یہ ایکٹ مختلف ڈپارٹمنٹس میں استعمال ہوتا رہا, فوج کے مقدموں میں بھی اور سولینز کے مقدموں میں بھی. تو اس میں ایک نیا نقطہ ہے جو زیر بحث ہے کہ جو وزیر اعظم کا عہدہ ہوتا ہے اس کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ اس بات کو ڈیسائیڈ کر سکے کہ کون سا فیکٹ ہے جو لوگوں کو بتایا جا سکتا ہے اور کون سا فیکٹ ہے جو نہیں بتایا جا سکتا. تو یہ صوابدید وزیر اعظم کی ہے. تو ہم اس کو اس طرح سے لے لیتے ہیں کہ اگر وزیر اعظم سابقہ وزیر اعظم عمران خان نے سمجھا تھا کہ جو ڈپلومیٹک کیبل ہے وہ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے تو بتا دینا چاہیے, تو کیا وہ اپنا اختیار ایکسرسائز کر رہے تھے یا اس میں کوئی قانونی پیچیدگی ہے جو کہ فرد جرم کی تاریخ ڈیسائیڈ ہو چکی ہے. لیکن یہ ایک سوال ہے جو اب اٹھ رہا ہے, اس میں کلیئرٹی بڑی ضروری ہے کہ چیزیں ٹرانسپیرنسی کے ساتھ چلیں گی یا نہیں. سسٹم میں اس طرح کے سوال جب اٹھتے ہیں تو ان کا جواب اس لیے بھی ملنا ضروری ہے کیونکہ جب 2018 میں پینما کا کیس آیا تھا تو پولیٹیکلی وکٹمائز ہوئے تھے نواز شریف صاحب, اور آج وہ پولیٹیکلی انجوائے کر رہے ہیں اس اسپیس کو, اس میڈیا کوریج کو, اس ظلم کے اس کانٹیکسٹ میں جو وہ سمجھتے ہیں ان کے ساتھ ہوا تھا, وہ احتجاج جو وہ سمجھتے تھے کہ اتنا میرٹ پہ نہیں ہوا, آج وہ ان کو سیاسی طور پہ فائدہ پہنچا رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ جو سسٹم ہے اور جو اتھارٹیز ہیں ان کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ یہ کہیں آگے جا کے عمران خان کو فائدہ تو نہیں پہنچائے گا, کیونکہ اس کی ٹرانسپیرنسی پہ سوال اٹھ رہے ہیں کہ اگر جس ایکٹ کی میں بات کر رہی ہوں وہ یہ اختیار دیتا ہے وزیر اعظم کو کہ وہ جس راز کو چاہیں بتا سکتے ہیں, کیونکہ اس پہ یہ مختلف اوپینین ہیں جو کچھ قانون دان ہیں انہوں نے اس پہ لکھا بھی ہے, میری ان سے بات بھی ہوئی تو ایک اوپینین آئی. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو لا ہے اس کی مختلف ذہن مختلف تشریح بھی کرتے ہیں, اس میں انٹرپریٹیشن کے ہمیشہ زیادہ سے زیادہ چانسز ہوتے ہیں. تو اس کو ایڈریس کرنا بڑا ضروری ہے کہ عمران خان نے جس وقت کیبل کا کانٹینٹ شیئر کیا تھا تو کیا وہ اپنا اختیار ایکسرسائز کر رہے تھے نہیں, اور ان کے انٹرویوز تو نہیں لگتا کہ وہ اس بارے میں اویئر تھے. بڑا ان کا ایک امپرومپٹو اور ایک جلد بازی کا انداز تھا جس میں انہوں نے یہ بات کی تھی, لیکن اس میں قانونی طور پہ شفافیت ہونا بہت ضروری ہے. اور آخر میں معیشت کے حوالے سے ایک بہت اہم سوال جو بار بار ٹیلی ویژن اور سوشل میڈیا پہ ڈسکس ہو رہا ہے, خاص طور پہ جب IMF کا پروگرام فائنلائز ہوا $6 بلین کا پاکستان کے ساتھ, اور ایکسٹرنل فائنانسنگ کی مقدمے میں SIFC کے پروجیکٹس بھی ہم دیکھ رہے ہیں. تو سوال یہ کہ امیروں پہ ٹیکس کیوں نہیں لگتا, لگایا کیسے جا سکتا ہے, اور جب لگ جائے گا تو مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کی زندگی میں کیا فرق آئے گا. پاکستان کا جو ٹیکس کلیکشن کا نظام ہے اس میں 75% ٹیکس مڈل کلاس لوور مڈل کلاس سیلریڈ طبقہ دیتا ہے, جو پہلے بھی میں کئی دفعہ بتا چکی ہوں کہ 200% زیادہ ٹیکس دیتا ہے, اور صرف 25% ریٹیلرز, ایکسپورٹرز, ملٹی نیشنل کمپنیز کے مالکان, بڑے اداروں کے مالکان بہت کم ٹیکس دیتے ہیں, اور اس کا ایک کل ملا کے صرف 25% بنتا ہے. اور جو لوگ اکانومی پہ ریسرچ کر رہے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر اس وقت پاکستان کی آبادی 22 کروڑ ہے اور اس کا تقریباً 2% ٹیکس دیتا ہے, اگر اس کا یہ 4 یا 5% بھی ٹیکس دینا شروع ہو جائے تو پاکستان کا ٹیکس ٹو GDP ریشو 20% تک جا سکتا ہے, جو کہ بہت انکریجنگ ہے. اور اگر زیادہ سے زیادہ فائلرز ہوں تو یہ ریشو اور بھی زیادہ بڑھ سکتا ہے. پاکستان سالانہ 7,000 ارب ٹیکس جمع کرتا ہے جس میں 42% سیلریڈ کلاس دیتی ہے. اور کچھ انٹرسٹنگ فیکٹس میں آپ کے ساتھ شیئر کروں, آپ کو لگے گا کہ یہ ان ڈپارٹمنٹس کا تو تعلق ہی نہیں پاکستان سے جتنا فریڈم فائنینشلی انجوائے کریں. صنعتیں پاکستان کا 20% ہیں اور وہ صرف 50% کنٹریبیوٹ کرتے ہیں ٹیکس میں. جو ریٹیلرز ہیں وہ 19% ہے اکانومی کا, لیکن ٹیکس میں 1% کنزیوم کرتے ہیں. اور ہونا یہ چاہیے کہ کیپٹل انکم پہ ٹیکس لگے, وہ انکم جس میں منافع زیادہ آ رہا ہے. ویلتھ انکم پہ ٹیکس لگے, یعنی کہ اگر آپ بہت امیر ہیں اور آپ کے پاس بہت پیسہ بینک اکاؤنٹ میں تو آپ کے اکاؤنٹ کے حوالے سے آپ پہ ٹیکس لگنا چاہیے. لیکن چونکہ لیجسلیشن میں, پارلیمنٹ میں, سینٹ میں پولیٹیکل پارٹیز کی ایک اوپن فیکٹ ہے ہمارے سسٹم کا کہ پولیٹیکل پارٹیز کی فنڈنگ ہوتی ہے, بڑے طاقتور لوگ کرتے ہیں, تو وہ جب لوگ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی سسٹم کا حصہ بن جاتے ہیں تو وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ ان کے پیسے کے اوپر ٹیکس لگے. تو پاکستان میں ان شارٹ جن لوگوں نے ٹیکس کے قوانین بنانے ہیں وہی لوگ ٹیکس نہیں دے رہے کیونکہ یہ ساری طاقت ان کے پاس ہے, اور اسی لیے یہ ملک میں اب تک نہیں ہو رہا. IMF کی طرف سے, ورلڈ بینک کی طرف سے بار بار یہ کہا کہ آپ کم سے کم ٹیکس لگائیں اپنی سیلری کلاس کے اوپر اور امیروں کے اوپر ٹیکس لگائیں. لیکن پاکستان میں امیروں کے اوپر ٹیکس کیوں نہیں لگتا, اس کی وجوہات میں نے آپ کو بتا چکی ہیں. پاکستان میں فائلرز کی کمی ہے. فائلرز صرف تب بڑھیں گے جب ٹیکس کلیکشن کے نظام کو شفاف بنائیں گے, بلکہ میں پرسنلی جانتی ہوں کہ لوگ کس طرح سے کوشش کرتے رہیں کہ ان کی پراپرٹی چھپائی جائے. اگر انہوں نے 2-4 گاڑیاں بنا دی ہیں تو اس کو رجسٹر نہ کروایا جائے, کسی طرح ان کے چند لاکھ روپے بچ جائیں. اس کی وجہ ہے کہ جو
جس کا تھوڑا اثاثہ ہے اسی کے اوپر اتنا برڈن آ رہا ہے کہ اب لوگ تنگ آ رہے ہیں. وہ اپنے اثاثے بھی, ایک بڑا طبقہ ہے جو اپنے اثاثے بھی چھپا رہا ہے, مڈل کلاس میں بھی, کیونکہ یہ اتنی بڑی ڈسپیرٹی ہمارے سسٹم میں ہے. تو ہمارے ملک میں امیروں کے اوپر ٹیکس لگانے کی ضرورت ہے, اور ٹیکس کلیکشن کے نظام میں باقاعدہ ریفارمز کی ضرورت ہے. نئی باڈیز بنانے کی ضرورت نہیں ہے, FBR کی ریفارمز اور اس کی پرفارمنس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. آج کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.